से गोंद रहे थे जी, हाँ, से ये आपको किसने बोला था पैरों से गोंद? किसी ने नहीं बोला था। तो आप कंटिन्यू इसी से पैरों से गोंद? कंटिन्यू नहीं, ये थोड़ा टाइट था तो मैं इसको वैसे कर रहा। टाइट नहीं, आज अंदर مگر یہ اخ زنگ مگر بہت اچانک تھوت پردے اتن اس مگر نفر کس یہ مے اچانک تھوت پردے اتن اس مگر نفر کس مے اچانک تھوت پردے اتن اس مگر نفر کس یہ اتن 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 اتن اس مگر
بہت کر لیبر سہ وانا عدت ہے وہ دیکھ معافی مطلب سہ برادری منو بس سنان دپا سہ وہ دفی ان کارخان مطلب سہ تم سی گھر چیری ٹور کھانا سن گھر کھانا یہ سوال کہ روزدار وکیس لوکس تم چھنا ژوٹ کھان مطلب تمس ون دس ٹھیک تمس ون دس ٹھیک دن نا بنم نا گھر کی دس ٹھن تمہیں پہ نمو دس پہ اچھو وچان انڈا اوٹ کھور سی مطلب یہ کر تھوڑا ٹائٹ تھا تو میں اس کو ویسے کر رہا ٹائٹ نہیں آج تھا مطلب کہ آج میرے بندے نے تجھے دیکھا اچانک سوپور میں آپ کتنے یہ کہاں کہاں آپ سپلائی کرتے ہیں سوپور میں سارا جگہ سارے جگہوں پہ یہ تو مجھے نہیں معلوم کس سے ہاں آپ کو پیروں سے کیوں رہا تھا پھر جب دوسرا ساتھی آپ کو تھا وہ کیا مجھے بول رہا تھا مجھے کیا بول رہا وہ کشمیری ہے نا وہ کشمیر جو بارہ ملک پتہ لگ اتھے کن مگر یہ بوڑھ کارخان یہ آپ سپلائی بالکل ناظرین آپ ابھی یہاں سے اندر دیکھتے ہیں دیکھ سکتے ہیں تو ان کے کہنے کے مطابق یہ پورے سوپور میں یہ سپلائی کرتے ہیں اور ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ انہوں نے یہ فینی جو ہے وہ بنائی ہوئی ہے.